نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حصول برکت کے لیے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ درود و سلام کہہ دیا پیش کر لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک و سلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میرے آقا حضور اکرم سید عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر خیر اہل ایمان کے دلوں کی جلا ہے، اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا ذکر کرنے اور سننے سے ایمان کے اندر تازگی پیدا ہوتی ہے اور روح کے اندر بالیدگی آتی ہے اور بندے کے عشق کے اندر اضافہ ہوتا ہے. اور یہ ہماری سعادت مندی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے حبیب کی امت میں داخل کیا اور ایسے ذکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں شرکت کی سعادتوں سے ہمیں نوازا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جہاں بہت ساری خوبیوں اور کمالات کے جامع ہیں، انہی میں سے ایک بہت بڑی خوبی میرے آقا علیہ السلام کی جس کو اللہ نے قرآن مقدس کے اندر بیان فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، محبوب ہم نے آپ کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا. رحمت رسول پاک کی ہر شے کو عام ہے، ہر گل میں ہر شجر میں محمد کا نام ہے. وہ ہر عالم کے لیے رحمت ہیں، کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی کی عالم پسند آیا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رحمت، اللہ اکبر، میرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رحمت کا عالم یہ ہے کہ اس سے اہل ایمان کو تو حصہ ملا ہی ملا، کافر بھی اس سے محروم نہ رہے اور کافروں کو بھی اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت سے حصہ ملا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت سے مومنوں کو بھی حصہ ملا اور کافروں کو بھی حصہ ملا. مومنوں کو دنیا میں بھی ملا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ملے گا، حوض کوثر پہ بھی ملے گا، میزان عمل پہ بھی ملے گا، پل صراط پہ بھی ملے گا، اور پھر جنت میں داخلہ بھی اللہ ان کی رحمت سے عطا فرمائے گا. لیکن کافروں کو بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رحمت سے دنیا میں بھی حصہ ملا اور آخرت میں بھی حصہ ملے گا. دنیا میں حصہ یہ ملا کہ کافر کہا کرتے تھے مکہ کے کہ آپ اللہ کا عذاب ہمارے اوپر لے آئیے، امطر علینا حجارتم، ہمارے اوپر پتھروں کی بارش آپ کروا دیجئے، اور جس عذاب کا آپ وعدہ کرتے ہیں وہ عذاب لے آئیے. ولو کان ھذا الحق، یعنی وہ کہتے تھے کہ اگر آپ جو پیغام دے رہے ہیں اگر وہ پیغام حق ہے تو پھر آپ ہمارے اوپر فامطر علینا حجارتم من السماء، آسمان سے پتھر برسوا دیجئے. لیکن معلوم ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت سے کافروں کو بھی حصہ دیا گیا، اور اللہ نے ارشاد فرمایا، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، یعنی محبوب تو ان کے درمیان جلوہ افروز ہے تو اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر عذاب کو نازل کرے. تو کافروں سے عذاب جو روکا رہا، وہ عذاب مانگتے رہے، وہ پتھروں کی بارش کا مطالبہ کرتے رہے، لیکن پھر بھی اللہ نے ان پر عذاب نہیں اتارا. کیوں نہیں اتارا؟ اپنے محبوب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں کی برکت سے اللہ نے ان کو عذاب سے محفوظ فرمایا، اور آخرت کے اندر بھی ان کو اللہ کے رسول کی شان رحمت سے حصہ ملے گا. کیونکہ میدان قیامت میں جب سب لوگ پریشان ہوں گے کہ جلدی سے حساب شروع ہو تاکہ اس قیامت کی ہولناکیوں سے ہمیں راحت ملے، تو اس وقت سب لوگ سارے انبیاء کے پاس میں چکر لگائیں گے. یہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہی ہیں جو حساب و کتاب شروع کروائیں گے. تو اس طرح
جو قیامت کی ہولناکیوں کا کافر سامنا کر رہے ہوں گے اور تاخیر کی وجہ سے انہیں اس کی ہولناکی اور بھی زیادہ محسوس ہو رہی ہوگی، اس تاخیر کی ہولناکی سے ان کو راحت میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وجہ سے میسر آئے گی۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام ایسے رحمت للعالمین، اللہ کے رسول علیہ السلام کی جب شان رحمت کو سیرت طیبہ کے اندر پڑھتے ہیں تو حیرت ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کو اللہ نے کیسی رحمت بنایا تھا۔ آپ سیرت کے اندر پڑھیں، احد کے میدان کے اندر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک زخمی کیا گیا، آپ کے دندان مبارک کو زخمی کیا گیا اور آپ کے نورانی اور مقدس چہرے سے خون کے قطرات نکل پڑے۔ اس وقت جب صحابہ کرام نے آپ سے عرض کی کہ یا رسول اللہ ان کے لیے دعائے ضرر فرمائیں، یعنی ان کی ہلاکت کی دعا فرمائیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے ان زخموں کی حالت میں بھی اگر دعا فرمائی تو یہی دعا فرمائی، اے اللہ انہیں ہدایت عطا فرما، یہ میری قوم مجھے نہیں جانتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کافروں کے لیے دعائے ضرر فرما دیں، یعنی ان کی ہلاکت کی دعا فرما دیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میں رحمت بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، یعنی میری شان رحمت کو یہ گوارا نہیں کہ میری وجہ سے عذاب آئے۔ اور جب طائف کے میدان میں میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش کی گئی، یہاں تک کہ اس نورانی جسم اطہر سے خون کے قطرات ٹپک ٹپک کر کے آپ کی نالے نے مبارک اس خون سے چپکنے لگی اور آپ زخموں سے چور ہو گئے اور طائف کے میدان سے پلٹ کر کے تشریف لائے، اس وقت بھی آپ کے جان نثار نے آپ کی بارگاہ میں یہی عرض کیا تھا یا رسول اللہ آپ ان کے لیے دعائے ضرر فرما دیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس وقت بھی ان کے لیے دعائے ضرر یعنی ہلاکت کی دعا نہ فرمائی۔ حضرت جبریل امین حاضر ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ یہ پہاڑوں کا فرشتہ ہے، آپ کی بارگاہ میں آیا ہے، اگر آپ اجازت دے دیں تو پھر ان دونوں پہاڑوں کو یہ ملا دے تاکہ اس کے درمیان میں جو آبادی ہے وہ پہاڑوں کے درمیان پس کر کے ہلاک ہو جائے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس حالت میں بھی ان کے لیے ہلاکت کو پسند نہ فرمایا اور فرمایا میں امید کرتا ہوں کہ ان کی نسلوں سے جو لوگ آئیں گے وہ ایمان کی دولت سے مالا مال ہوں گے، گویا کہ میرے آقا نے بتا دیا کہ ان کی نسلوں سے اسلام کی خوشبو آتی ہے، میں ان کے لیے دعائے ضرر نہیں کروں گا۔ اور میرے آقا علیہ السلام کی شان رحمت آپ دیکھیں، جس لبید نامی یہودی جادوگر نے میرے آقا علیہ السلام پہ جادو کیا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کئی دنوں تک بیمار رہے اور لبید نامی جادوگر کا جادو جب کھل کر کے سامنے آ گیا پھر بھی میرے آقا نے اسے معاف کر دیا، یہ میرے آقا علیہ السلام کی شان رحمت۔ وہ یہودیہ عورت جس نے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کھانے کے اندر زہر ملا کر کے دیا اور ایک صحابی نے اس کا لقمہ لیا جس کی وجہ سے ان کی شہادت بھی ہو گئی، لیکن اس لقمے نے بول کر کے بتا دیا کہ یا رسول اللہ میرے اندر زہر ملا ہوا ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اس یہودیہ کا اتنا بڑا جرم پتا چلا پھر بھی میرے آقا نے معاف کر دیا اور اس یہودیہ سے باز پرس نہ فرمائی، یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت۔ ایک بار میرے آقا علیہ السلام ایک درخت کے نیچے آرام فرما ہے، ایک کافر آیا تلوار کھینچ کر کے آپ کے سر کے پاس کھڑا ہو گیا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام بیدار ہوئے، وہ کہنے لگا کہ اب مجھ سے آپ کو کون بچائے گا، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اللہ، یعنی میرا پروردگار مجھے بچائے گا۔ زبان رسالت معاف سے وہ باہیبت کلمات لفظ اللہ جب آپ کی زبان سے ادا ہوا وہ کافر کانپ گیا، تلوار اس کے ہاتھوں سے چھوٹ کر کے گر گئی، اللہ کے رسول علیہ السلام نے تلوار کو اپنے دستے مبارک کے اندر پکڑا اور اس کے بعد میں کہا اب تو یہ بتا کہ مجھ سے تجھ کو کون بچائے گا، اس نے رحم کی درخواست کی، میرے آقا نے اسے معاف کر دیا، کہا جا میں نے تجھے معاف کر دیا ہے، جو جان کا دشمن بن کر کے آئے اسے اس طرح معاف کر دینا، یہ میرے آقا علیہ السلام کی شان رحمت کو کوئی دیکھے۔ اب وہ اپنے قبیلے میں جب پلٹ کے گیا تو کہا کہ اے لوگوں میں نے ایسا رحم دل انسان دنیا میں نہیں دیکھا کہ جس کی جان کو میں لینے کے لیے اس کے سر پہ کھڑا ہوا تھا
اسی نے میری جان کو بخش دیا، مجھے معاف کر دیا۔ اللہ اکبر۔ میرا آقا علیہ السلام کی شان رحمت آپ سیرت کے اندر پڑھیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نماز پڑھاتے، اس زمانے میں عورتوں کو مسجد میں آنا منع نہیں تھا، عورتیں بھی جماعت کے اندر شامل ہوتی تھیں۔ اگر نماز کے اندر کسی بچے کے رونے کی آواز آ جاتی، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز کو مختصر کر دیتے کہ کہیں بچے کے رونے کی وجہ سے ماں کو تکلیف نہ ہو۔ یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے ارادہ فرمایا کہ مسواک کو ہر وضو کے لیے لازم کر دیں، لیکن فرمایا میری امت کے لیے کہیں مشکل نہ ہو جائے، آپ نے اس کو لازم نہ کیا۔ عشاء کی نماز کے اندر تاخیر کا حکم دینا آپ چاہتے تھے، لیکن اس لیے آپ نے اس کو پسند نہ فرمایا، میری امت سے کہیں، میری امت کو کہیں اس کی وجہ سے مشقت نہ ہو، میری امت تکلیف کے اندر مبتلا نہ ہو جائے۔ یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت۔ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت کا اگر نظارہ کرنا ہے، اللہ اکبر، ایک یہودی میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کچھ سامان بیچا، کچھ خرید و فروخت کا معاملہ کیا، اور پیسہ جو ہے وہ باقی رکھ کر کے اس کے بعد میں وہ یہودی چلا گیا۔ اب جو وقت مقرر تھا پیسہ دینے کا، اس سے پہلے ہی وہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی بارگاہ میں آ گیا اور آنے کے بعد میں مال کا تقاضا کرنے لگا۔ ابھی پیسہ دینے کا وقت ہوا نہیں تھا، لیکن وقت سے پہلے ہی وہ آ گیا اور اللہ کے رسول علیہ السلام سے پیسہ اور مال کا تقاضا شروع کر دیا اور کہنے، برا بلا کہنے لگا، تانا دینے لگا اور کہنے لگا کہ آپ آلِ عبد المطلب کا طریقہ یہی ہے کہ آپ لوگ مال دینے کے اندر بہت ٹال مٹول کرتے ہو۔ جب برا بھلا کہنا اس نے شروع کیا، حضرت عمر فاروق جلال میں آ گئے اور کھڑے ہو گئے اور ارشاد فرمایا کہ تو جو بس زبانی کر رہا ہے وہ بالکل سراسر غلط ہے۔ اگر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور آپ کی موجودگی کا پاس و لحاظ نہ ہوتا تو میں تیری گردن اتار کر کے الگ کر دیتا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے حضرت عمر کی طرف دیکھا اور میرے آقا نے فرمایا، عمر تم سے اس جواب کی تو اس نے امید نہیں رکھی تھی، یعنی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم سے تو امید یہ تھی کہ تم اس کے ساتھ میں نرمی کا برتاؤ کرتے۔ بتاؤ، ابھی پیسہ دینے کا وقت نہیں ہوا، وقت سے پہلے آ کر کے مانگ رہا ہے، برا بلا کہہ رہا ہے، خاندان کو برا بلا کہہ رہا ہے، تانا دے رہا ہے۔ ایسے موقع پہ کوئی بڑے سے بڑا صبر والا ہے وہ بھی غصے میں آ جائے گا، لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت دیکھیں، آپ نے حضرت عمر سے فرمایا جاؤ اس کا مال جا کر کے ادا کرو، اور تم نے اس کے ساتھ میں جو سختی کی ہے اس کے بدلے میں اس کو اتنا اتنا مال اور زیادہ دے کر ادا کرو۔ اللہ اکبر۔ وہ یہودی حضرت عمر کے ساتھ روانہ ہوا، حضرت عمر نے اسے مال دیا اور جو سختی کی تھی اس کے بدلے میں اور زیادہ ادا کیا۔ جب اس یہودی نے یہ دیکھا تو کہا، عمر میں نے اس نبی کے بارے میں جو آسمانی کتابوں میں پڑھا تھا وہ سب میں نے صحیح پایا، لیکن مجھے ایک چیز دیکھنا باقی رہ گیا تھا آسمانی کتابوں میں۔ میں نے یہ پڑھا تھا کہ اس نبی پر چاہے کیسا بھی ظلم کیا جائے، کیسی بھی بدسلوکی کی جائے، لیکن وہ بردبار رہیں گے اور وہ بڑے حلیم رہیں گے، بڑے صبر کرنے والے رہیں گے، اس کا میں نظارہ کرنا چاہتا تھا۔ آج میں نے جان بوجھ کر کے وقت سے پہلے آ کر کے مال کا تقاضا کیا اور ان کے ساتھ میں میں نے بس زبانی کی، لیکن انہوں نے جیسے حلم اور بردباری کا مظاہرہ کیا مجھے یقین ہو گیا کہ واقعی اللہ کے نبی عمر، مجھے کلمہ پڑھاؤ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ اللہ کے رسول ہیں۔ یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت۔ میرے آقا علیہ السلام کی شان رحمت آپ دیکھیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، ایک مجلس میں میرے آقا علیہ السلام تشریف فرما ہے، مجلس ختم ہوئی، اللہ کے رسول علیہ السلام مجلس سے اٹھ کر کے جب تشریف لائے، ایک عرابی آیا اور اپنی چادر کو میرے آقا علیہ السلام کے مقدس گلے کے اندر ڈال کر کے کھینچنے لگا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی چاندی سے بھی زیادہ چمکدار وہ پیاری پیاری جو گردن مبارک ہے اس کی رگیں جو ہیں وہ ظاہر ہونے لگی۔ حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے، وہ عربی کہنے لگا، میرے ان دونوں اونٹوں کو سامان سے لدوا دو، اس وقت تک میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ آپ
ان اوٹوں پہ سامان نہیں لدوا دیتے. اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اے عربی, جب تک تم اس چادر کو گلے سے الگ نہیں کرو گے تب تک میں مال نہیں لدواؤں گا. اس نے کہا, نہیں, پہلے آپ کو مال دینا پڑے گا. میرے آقا علیہ السلام نے ایک صحابی کو اشارہ کیا اور فرمایا, ایک اونٹ کے اوپر تم اس کے جو کو لاد دو, اور دوسرے اونٹ پر بھی میرے آقا علیہ السلام نے کچھ سامان لادنے کا حکم دیا. تب جا کر کے اس عربی نے چادر کو ڈھیلا کیا. اب آپ سوچیں اور اندازہ لگائیں, وہ زبردستی سامان مانگ رہا ہے, چادر گلے میں ڈال کر کے وہ مقدس گلے مبارک کو بھی جو ہے وہ تکلیف پہنچا رہا ہے. صحابہ موجود ہے, آگے بڑھ کے گردن اڑا دیتے, لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت دیکھو, اس عربی کو ڈانٹ بھی نہیں رہے ہیں اور وہ سامان مانگ رہا ہے, اس کے مانگنے سے زیادہ اس کو سامان عطا بھی کر رہے ہیں. اتنی بڑی شان رحمت, وہ ہر عالم کے لیے رحمت ہے. کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی کے عالم پسند آیا, یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت تھی. آپ سیرت طیبہ پڑھیں, اللہ کے رسول علیہ السلام کی سیرت طیبہ کے اندر جب آپ کی شان رحمت کو بندہ جب پڑھتا ہے تو وہ حیرت میں ڈوب جاتا ہے. مکہ کی سرزمین ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام کو ستایا گیا اور ہر طرح سے آپ کو تکلیف پہنچائی گئی. آپ کو جادوگر کہا گیا, آپ کو جو ہے وہ شاعر کہا گیا, آپ کو مجنو کہا گیا, کیسی کیسی تکلیفیں پہنچائی گئی. شاب ابی طالب کے اندر 3 سال تک سوشل بائیکاٹ کر کے آپ کو بند رکھا گیا, آپ کے صحابہ کو ستایا گیا. پھر جب خون کے پیاسے بن گئے تو پھر شب ہجرت کے اندر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ کافر کاشانہ اقدس کو گھیر کر کے کھڑے تھے تلواروں کے درمیان سے نکل کر, میرے آقا علیہ السلام کو مقدس اور پیارا کعبہ چھوڑ کر مدینہ جانا پڑا. بتاؤ, اس قدر ظلم و ستم کرنے والے, اس قدر ستانے والے اگر کسی کے قابو کے اندر آ جائیں تو کیا وہ ان کو کبھی معاف کرے گا؟ کیا ان کے اوپر رحم کرے گا؟ لیکن آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں, چند سالوں کے بعد میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب فاتح بن کر کے دوبارہ جب مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے, خانہ کعبہ کے صحن کے اندر وہی سارے مجرم کھڑے تھے جنہوں نے ستایا تھا, تکلیفیں پہنچائی تھی, آپ پر ظلم و ستم ڈھایا تھا, صحابہ کو ستایا تھا. اس وقت سب کو یہی لگ رہا تھا آج بدلہ لیا جائے گا, آج خون بہایا جائے گا, ان کی گردنیں اتار دی جائیں گی. لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا, آج میں تمہارے ساتھ میں وہی معاملہ کروں گا جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا. فرمایا, لا تسریب علیکم اليوم, آج تم پر کوئی مؤاخذہ نہیں ہے, اذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ, میں نے تم سب کو چھوڑ دیا ہے. بتاؤ, اتنی بڑی شان رحمت کائنات کے اندر کہاں کوئی دکھا سکتا ہے. اللہ نے اپنے حبیب کو اتنا بڑا رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا تھا. اور جو میں نے خطبے کے بارے بھی آیت کریمہ پڑھی ہے, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے. اس حوالے سے علماء کرام نے بڑی پیاری گفتگو فرمائی کہ سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ رحمت للعالمین کون ہے, دوسرا سوال یہ ہے کہ کس کے لیے رحمت ہے, تیسرا سوال یہ ہے کہ کب سے رحمت ہے, اور چوتھا سوال یہ ہے کہ کب تک رحمت ہے. اللہ نے ان چاروں سوالوں کا جواب اس آیت کریمہ میں دے دیا. پہلا سوال یہ تھا کہ کون رحمت ہے, رب نے فرمایا, وما ارسلناک محبوب, ہم نے آپ کو رحمت بنا کے بھیجا, تو بتا دیا کہ رحمت میرا پیارا محبوب ہے. پھر جو دوسرا سوال تھا, کس کے لیے رحمت ہے, رب نے فرمایا, للعالمین, سارے عالموں کے لیے, چاہے انسانوں کا عالم ہو, جناتوں کا عالم ہو, آسمان ہو یا زمین ہو, عرش ہو یا کرسی ہو, لو ہو یا قلم ہو. علماء نے فرمایا 18,000 عالم ہیں, میرے آقا سب کے لیے رحمت ہے, اس کا مطلب 18,000 عالموں کے لیے میرے آقا رحمت للعالمین ہے. اب تیسرا سوال, کب سے رحمت ہے, تو اللہ نے فرمایا سارے عالموں کے لیے رحمت, تو جب سے عالم بنے ہیں تب سے میرے آقا رحمت ہے, جب سے زمین بنی تب سے رحمت, آسمان بنے تب سے رحمت, عرش و کرسی کو پیدا کیا گیا تب سے میرے آقا رحمت, حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تب بھی میرے آقا رحمت, کائنات بنی تب سے میرے آقا رحمت ہے. کب تک رحمت رہیں گے, جب سارے عالموں کے لیے رحمت ہے, تو جب تک عالم ہے
تب تک میرے آقا کی رحمت بھی ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی ہے، پل صراط پر بھی ہے، میزان عمل پہ بھی ہے، اور میرے آقا کی رحمت حوض کوثر بھی ہے، اور پھر دخول جنت میں بھی میرے آقا کی رحمت ہے۔ تو اللہ نے اس آیت کریمہ میں بتا دیا کون رحمت عالم ہے اور کس کے لیے رحمت عالم ہے، کب سے رحمت عالم ہے اور کب تک رحمت عالم ہے۔ اور پھر علماء بیان فرماتے ہیں کہ کوئی کسی کے اوپر رحمت کرے، رحم نازل کرے، کوئی کسی کے لیے رحم کرے، تو اس کے لیے ضرورت پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ جو بھی کسی پر رحم کرتا ہے تو رحم کرنے کے لیے زندہ ہونا ضروری ہے، مردہ کسی پر رحم نہیں کرتا۔ اگر کوئی مر جائے اور اس کا جنازہ رکھا ہوا ہو، آپ تکلیف میں گرفتار ہوں، تو مردہ آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، آپ کے اوپر کوئی رحم نہیں کر سکتا۔ کوئی کسی پہ رحم کرے تو رحم کرنے کے لیے سب سے پہلی ضروری چیز یہ ہے کہ جو بھی رحمت ہوگا اس کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب سے کائنات بنی ہے تب سے رحمت ہے، اس کا مطلب یہ ہوا حضرت آدم علیہ السلام جب پیدا ہوئے تب بھی میرے آقا زندہ تھے، تب بھی میرے آقا موجود تھے، جب انبیاء کرام تشریف لائے تب بھی میرے آقا موجود تھے۔ یہ اور بات ہے کہ ولادت باسعادت مکہ میں بعد میں ہوئی ہے، اور اللہ کے رسول علیہ السلام ہمیشہ کے لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رحمت ہیں جب تک عالم باقی ہے۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے اگرچہ ظاہری پردہ کر دیا، لیکن جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بعد میں بھی رحمت ہیں وصال کے بعد بھی، تو وصال کے بعد بھی آپ زندہ ہیں۔ اگر زندہ نہ مانا جائے تو پھر رحمت کیسے ہوں گے؟ اگر اللہ کے رسول کو زندہ نہ مانا جائے تو ہمارے لیے رحمت کیسے ہوں گے؟ اگر زندہ نہ مانا جائے تو آنے والے لوگوں کے لیے رحمت کیسے ہوں گے؟ تو جو رحم کرتا ہے اس کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ تو اس سے پتا چلا کہ میرے آقا علیہ السلام آج بھی زندہ ہیں اور اپنی رحمت اپنے امتیوں کے اوپر فرما رہے ہیں۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی زندگی کا پتہ اس آیت کریمہ سے چلا۔ اس کے بعد میں جو بھی رحم کرتا ہے اس کا عالم ہونا ضروری ہے۔ اگر کوئی پریشان حال آپ کے پاس میں بیٹھا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ پریشان ہے، تو آپ اس پر کیسے رحم کریں گے؟ آپ کو پتہ چلے گا تبھی تو رحم کریں گے۔ میرے آقا علیہ السلام سارے عالموں کے لیے رحمت ہے، تو اللہ کے رسول علیہ السلام کو سارے عالموں کا علم ہونا بھی ضروری ہے۔ کہاں کون کون پریشان ہے، کس کو کیا تکلیف ہے، کس کو کیا پریشانی ہے، کس پر کیا مصیبت ٹوٹی ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اگر رحمت ہیں اور بلا شبہ رحمت ہیں، تو پھر سارے عالم کے حالات کو بھی میرے آقا جانتے ہیں، آپ سارے عالم کے حالات سے واقف ہیں۔ اگر آپ کو عالم نہ مانا جائے، سارے لوگوں کے حالات پہ خبردار نہ مانا جائے، تو پھر آپ رحمت للعالمین کیسے ہوں گے؟ جو دنیا میں موجود ہیں ان کے حالات بھی میرے آقا جان رہے ہیں، اور قیامت تک جو بھی آنے والے ہیں سب کی حالت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں کے سامنے ہے، تبھی تو میرے آقا ان پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ تو اس سے یہ بھی پتا چلا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام سب کے حالات جانتے ہیں، اور سارا علم غیب اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرما دیا ہے۔ اور رحمت ہے تو رحمت ہونے کے لیے ضروری پاور بھی ضروری ہے۔ اگر کوئی آپ کے سامنے ظالم کسی پہ ظلم کر رہا ہے، آپ کے دل میں رحم ہے لیکن آپ کے پاس کچھ پاور ہی نہیں ہے، تو آپ کیا کر لیں گے؟ اگر آپ اس پر رحم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس پاور ہونا چاہیے تاکہ آپ اس پر رحم کریں، ظالم کا ہاتھ پکڑیں۔ آپ کے اندر اگر پاور نہیں ہوگا تو آپ رحم نہیں کر پائیں گے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سارے عالموں کے لیے رحمت ہے، تو اس سے یہ پتا چلا کہ سارے عالموں میں میرے آقا علیہ السلام کا اختیار ہے، سارے عالموں کے اندر آپ مختار ہیں، اور سارے عالموں کے اندر اللہ نے آپ کو مدد کرنے کی طاقت عطا فرمائی ہے، چاہے وہ انسان ہو، جنات ہو، فرشتے ہو، یا جن یا کوئی مخلوق اور ہو، یا جانور ہی کیوں نہ ہو، سب کی مدد کرنے کی آپ طاقت رکھتے ہیں، آپ مختار کل ہیں، آپ مختار ہیں، تبھی تو سب کی مدد فرماتے ہیں۔ اگر آپ کو مختار نہ مانا جائے تو پھر آپ کیسے کسی کی مدد فرمائیں گے؟ اسی لیے آپ کی بارگاہ میں جنات بھی فریاد لے کے آ رہے ہیں، آپ کی بارگاہ میں ہرنی بھی فریاد لے کے آ رہی ہے، اونٹ بھی آپ کی بارگاہ کے اندر مالک کا شکوہ کر رہا ہے، چڑیا بھی آپ کی بارگاہ میں فریاد کر رہی ہے، اور
ساری دنیا کے لوگ اپنی اپنی زبانوں میں جا کر کے سنہری جالیوں کے سامنے اپنی اپنی زبان میں فریاد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میرے آقا علیہ السلام سب کی فریاد کو سن رہے ہیں اور سب کی مدد کرنے کی قدرت بھی اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے, کیونکہ آپ سارے عالموں کے لیے رحمت ہیں. جو رحمت کرتا ہے وہ پاور بھی رکھتا ہے, اگر پاور نہ رکھے تو وہ رحم نہیں کر سکتا ہے. اس کے بعد میں رحم کرنے کے لیے ایک بات اور چاہیے, وہ ہے قریب ہونا. اگر آپ کسی پہ رحم کرنا چاہتے ہیں وہ اتنی دور ہے کہ آپ وہاں نہیں پہنچ سکتے تو آپ کیسے اس پہ رحم کریں گے؟ میرے آقا علیہ السلام سارے عالموں کے لیے رحمت ہیں, تو اس سے یہ پتا چلا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام سب پر رحم کرتے ہیں, اور سب پر رحم کرتے ہیں تو رحم کرنے کے لیے قریب ہونا ضروری. تو اس سے یہ بھی معلوم ہو گیا میرے آقا علیہ السلام سب سے قریب ہیں, یہاں بھی قریب ہے وہاں بھی قریب ہے اور دنیا کی ساری مخلوق سے قریب ہے. اسی لیے تو اللہ نے فرمایا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, نبی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان سے قریب ہے. لہذا جہاں جہاں مومن ہے, جہاں جہاں مخلوقات موجود ہیں, اللہ کے رسول علیہ السلام کا جلوہ وہاں پہ موجود ہے. کیونکہ آپ رحم کر رہے ہیں تو آپ کا قریب ہونا بھی ضروری ہے. تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان رحمت سے یہ پتا چل گیا میرے آقا علیہ السلام والسلام رحمت عالم ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زندہ ہے, آپ رحمت عالم ہیں, اس لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مختار کل بھی ہیں. آپ رحمت عالم ہیں لہذا آپ ساری مخلوقات سے قریب بھی ہیں. آپ رحمت عالم ہیں لہذا سارے عالموں کی خبر رکھنے والے ہیں. وہ ہر عالم کے لیے رحمت ہے, کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی کہ انہیں یہ عالم پسند آیا. اللہ نے فرما دیا کہ میرا محبوب رحمت للعالمین ہے. اللہ نے کیسا پیارا محبوب ہمیں عطا فرمایا. انشاءاللہ یہاں بھی ہم ان کی رحمت سے تو فیض اٹھا ہی رہے ہیں, قبر کے اندر بھی ان کی رحمت سے حصہ ملے گا. تبھی تو اعلی حضرت سرکار نے کہا تھا قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے, جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. اور میدان محشر میں بھی ان کی رحمت سے حصہ ملے گا. اسی کو تو اعلی حضرت سرکار نے بیان فرمایا ہے کہ جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. وہ ساتھ دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو, جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے, پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے, آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کی شان رحمت سے ہم تمام کو فیضیاب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ